अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं राफिया अवान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। बारिशों और सैलाब ने सिंध बलोचिस्तान पर कयामत ढा दी। सिंध में 24 घंटे में मजीद 30 अफराद जाँ बहक। PDMA सिंध के मुताबिक मानसून के दौरान सिंध में अमवात की तादाद 393 हो गई। 45 खातीन और 133 बच्चे शामिल। 1,10,000 घर मुकम्मल तबाह। 2.5 लाख से ज़ायद मकानात को जुज़वी नुकसान पहुंचा। 4,500 मवेशी हलाक हो चुके हैं। बलूचिस्तान में मानसून सीजन की तबाही में 234 अफराद जान से गए। 28,500 मकानात मुनहदिम। 7,500 घरों को जुज़वी नुकसान। 710 किलोमीटर तवील शाहराहें और 18 पुल मुतासिर। 1 लाख से ज़ायद मवेशी हलाक हो गए। बादल फिर बिफर गए, सिंध को फिर डुबो दिया। शहर हो या देहात सब ज़ेर आब। घर मुनहदिम, सड़कें बह गईं, फसलें बर्बाद। हैदराबाद में वक्फे से तूफानी बारिश जारी। सड़कों के साथ साथ इंतजामिया भी गायब। वफाकी वजीर बिजली आए और बिजली बनकर गायब हो गए। सांगढ़ में कई देहात का ज़मीनी रास्ता मुनक़ता। मुताद्दिद घर गिर गए, स्कूल्स तबाह। खैरपुर में तबाही के बदतरीन मनाजिर। टंडूवाला अय्यार में गली मोहल्ले पानी पानी। नवाब शाह में भी सड़कें और गलियां नदी नालों का मंजर पेश करती रहीं। दादू में बारिश ने तबाही मचा दी। सैकड़ों देहात ज़ेर आब। हजारों एकड़ फसलें तबाह। टंडू मोहम्मद खान में भी निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। जैकबाबाद, सखर और रोहड़ी में हर तरफ तबाही की दास्तानें। मुतासरीन खुले आसमान तले इमदाद के मुंतज़िर। कंदकोट में मुतासरीन मुश्तइल। इंडस हाईवे पर एहतजाज। खुदारा हमारी मदद करो, लाड़काना की एक माँ की दुहाई। बारिश का पानी घर में भरने से 5 साल का बच्चा जाँ बहक। सागर कॉलोनी में मुतासरा खानदान का घर भी गिर गया। बच्चे को गुस्ल और कफन भी पड़ोस में दिया गया। माँ की बारिश के पानी में खड़े होकर दुहाइयाँ। खुराक और पानी तो दूर की बात, अब तो कफन भी दस्तयाब नहीं। बाप को बच्ची की लाश प्लास्टिक शॉपर में लपेटना पड़ी। शहादात कोट में दिल दहला देने वाला मंजर। खुले आसमान तले बैठे सैलाब मुतासरीन की बच्ची जाँ बहक हो गई। बाप अकेला ही लाश प्लास्टिक शॉपर में लपेटकर कब्रिस्तान ले गया। आगे बढ़ें, सैलाब मुतासरीन की मदद करें। वजीर आला मुराद अली शाह की मुखय्यर हजरात से अपील। सिंध हुकूमत ने सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए फंड कायम कर दिया। मुराद अली शाह कहते हैं, सिंध में 2010 से कहीं ज्यादा तबाही है। हमारे पास खैमे खत्म हो गए। 10 लाख टेंट्स की जरूरत है। पका हुआ खाना पहुंचाने में मुश्किलात पेश आ रही हैं। सिंध में मामूल से 350% जायद बारिश हुई। रेलवे ट्रैक और तनसीबात बुरी तरह मुतासर। सखर कोयटा सेक्शन के बेशतर मकामात पर ट्रैक बह गया। कराची, कोटरी, कोयटा, सखर, दादू, खैरपुर, नवाब शाह के बेशतर मकामात पर ट्रैक ज़ेर आब। ट्रेनों की आमद और रफ्त में 30 घंटे ताख़ीर। मुताद्दिद ट्रेनें मनसूख कर दी गईं। इमरान खान की दरख्वास्त जमानत हम ATC कोर्ट इस्लामाबाद में दायर करेंगे। इमरान खान खुद जाएंगे। ये जो जाली मुकदमा है जिसमें ना कोई धमाका हुआ, ना कोई क्लैशनकोफ इस्तेमाल हुई। इमरान खान आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश होंगे। जमानत की दरख्वास्त दायर की जाएगी। इमरान खान का खिताब बराह रास्त नशर करने पर पाबंदी सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज। दरख्वास्त अली जैदी ने दायर की, मौक़िफ़ अपनाया। बराह रास्त खिताब पर पाबंदी आइन और कानून की खिलाफ वर्जी है। पैमरा नोटिफिकेशन कलअदम करार दिया जाए। लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान की लाइव तकारीर पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त काबिल समात होने पर दलाइल तलब कर लिए। अब आखिरी कॉल दूंगा, अवाम तैयार हैं, पार्टी भी तैयारी कर ले। जब कॉल दूंगा तो चारों तरफ से लोग इस्लामाबाद के लिए निकलेंगे। इमरान खान का हरीपुर में बड़े जलसे से खिताब। कहा, शहबाज शरीफ की इस्लामाबाद में छोटे से रकबे पर हुकूमत है। जब अवाम निकलेंगे तो इम्पोर्टेड हुकूमत रोक नहीं सकेगी। ये मुझे गिरफ्तार करने आए थे लेकिन अवाम को देखकर डर गए। इलेक्शन में मुकाबला कर नहीं सकते, इसीलिए अब मुझे टेक्निकल नॉकआउट करना चाहते हैं। बेहतरी इसी में है कि फौरी इंतखाबात करवा दिए जाएं।
الیکشن کمیشن نے کراچی میں بلدیاتی انتخابات ملتوی کر دیے. فیصلہ الیکشن کمشنر سندھ اور ضلعی انتظامیہ کی رپورٹس پر کیا گیا. فیصلے کے خلاف جماعت اسلامی سراپا احتجاج. جمعے کو الیکشن کمیشن کے باہر دھرنے کا اعلان. شاہراہ قائدین پر دھرنے سے خطاب میں حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ بلدیاتی انتخابات پر شب خون مارا گیا. بار بار التوا کراچی کو بنیادی حقوق سے محروم کرنے کی سازش ہے. اب تمہیں بھاگنے نہیں دیں گے, تحریک چلائیں گے. پی ٹی آئی رہنما علی زیدی کہتے ہیں پیپلز پارٹی اپنی شکست سے بھاگ گئی. ایک دن میں ایسا کیا ہوا جس پر الیکشن ملتوی کر دیے گئے. نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز, رانا ثناء اللہ اور خواجہ آصف سمیت دیگر لیگی رہنماؤں کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کیا جائے. تحریک انصاف میاں والی کے ضلعی صدر نے ڈی پی او کو درخواست دے دی. موقف اپنایا. لیگی رہنماؤں نے ٹی وی پر پاکستان کی عدلیہ کو دھمکیاں دی, خوف و ہراس پھیلایا. چیف سیکرٹری پنجاب اور کمشنر لاہور کو بھی دھمکیاں دی گئیں. ایس ایچ او کو مقدمے کے اندراج کا حکم دیا جائے. رانا ثناء اللہ کے خلاف اندراج مقدمہ کے لیے راولپنڈی کے تھانہ گجر خان میں درخواست دے دی گئی. درخواست گزار کے مطابق رانا ثناء اللہ نے ٹی وی پروگرام میں عدلیہ کو دھمکیاں دیں. قانون کے مطابق کارروائی کی جائے. جوڈیشل میجسٹریٹ نے شہباز گل کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی. تحریری فیصلہ جاری. جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. ملزم کے وکیل کا کہنا تھا 4 موبائل فونز پولیس برآمد کر چکی. اب کون سے موبائل کی تلاش ہے. شہباز گل کو جسمانی ٹارچر کیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ معاملہ ہائی لائٹ کر چکی ہے. اسپیشل پرازیکیوٹر نے موقف اپنایا کہ ابھی مزید کچھ سوالات کے جواب درکار ہیں. مرکزی موبائل کی برآمدگی باقی ہے. پولیگرافک ٹیسٹ کرانا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی مٹیریل نہ ملا تو تفتیشی افسر ڈسچارج رپورٹ بھی بنا دے. عدالت میں پیشی سے قبل پولیس شہباز گل کو پیمس لے کر گئی. میڈیکل ٹیسٹ کرایا. وکیل فیصل چودھری کہتے ہیں کہ کوشش ہے ضمانت پر شہباز گل کو رہا کرایا جائے. ٹارچر کر کے کسی سے مرضی کا بیان نہیں لیا جا سکتا. ہیں کواکب کچھ, نظر آتے ہیں کچھ. بجلی بلوں میں ریلیف کے حکومتی دعوے دھوکہ نکلے. وفاقی حکومت نے فیول ایڈجسٹمنٹ وصولی کا نیا منصوبہ گھڑ دیا. 200 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے گھریلو صارفین سے قسطوں میں وصولی کی جائے گی. اکتوبر سے اگلے سال مارچ تک فیول ایڈجسٹمنٹ کی رقم وصول ہوگی. وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر نے 200 یونٹ تک استعمال کرنے والے صارفین کے لیے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ختم کرنے کا اعلان کیا تھا. پاکستان نے بھارتی میزائل فائر کی انکوائری بند کرنے کا بھارتی فیصلہ مسترد کر دیا. براہموس میزائل فائر کرنے کے واقعے کی مشترکہ تحقیقات کا مطالبہ. دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارت مشترکہ انکوائری کے مطالبے کا جواب دینے میں ناکام رہا. بھارتی افسران کو سزائیں غیر تسلی بخش ہیں. 9 مارچ کو بھارت نے خطے کا امن اور سلامتی خطرے میں ڈال دیا تھا. پاکستان کا تحمل کا مظاہرہ ذمہ دار جوہری ریاست کا ثبوت ہے. دیر بالا میں 5 بچے سیلابی ریلے میں بہہ گئے. لاشیں نکال لی گئیں. بچے اسکول سے گھر جا رہے تھے. ملک بھر میں مونسون کا ایک اور اسپیل. سیلاب متاثرین کی مشکلات مزید بڑھیں گی. بلوچستان اور جنوبی پنجاب کے ندی نالوں میں طغیانی. روجھان, فاضل پور میں سیلابی صورتحال. رودکوہی سیم نالے کا پل بہہ گیا. رفیق آباد روڈ پر حفاظتی بند میں شگاف. راجن پور میں متاثرین کھلے آسمان تلے بیٹھے حکومتی امداد کے منتظر. جامپور میں آبی ریلا غریبوں کی جمع پونجی بہا لے گیا. جتوئی میں دریائے سندھ کے قریب بند ٹوٹنے سے نشیبی علاقوں میں گھر منہدم. ہزاروں ایکڑ پر کپاس کی فصلیں تباہ. ڈیرہ بگٹی میں ڈکوخ ڈیم ٹوٹنے کا خدشہ. لوگوں کی نقل مکانی. لسبیلا میں بیلا پل ٹوٹ گیا. ٹریفک معطل. کراچی میں وقفے سے برسات باران رحمت انتظامی نااہلی سے زحمت بن گئی. سڑکوں کا برا حال. عارضی مرمت بھی نہ کی جا سکی. شہر کی کوئی سڑک اس قابل نہیں کہ گاڑی چلائی جا سکے. لوگوں کی گاڑیاں تباہ. صحت اور زندگیاں بھی خطرے میں. پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر. بلدیاتی عملہ غائب. شہری اپنی مدد آپ کے تحت نکاسی آب میں مصروف. وزیر اعلیٰ ہاؤس کی سڑک پر تیسری بار گڑھا پڑ گیا.
میرے خیال میں جو چھوٹی فصل ہے کپاس ہو گئی پیاز ہو گئی وہ تو 100% ختم ہو گئی. نہ ہوں بکھا تے بیٹھا ہوں خدا دے واسطے اسانی مدد نہیں کयो اسانی جائب کری پے. آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمارے لیے آئے یہ اندھی حکومت کو دکھانے کے لیے کہ ہمارے کیا حالات ہیں. سیلاب سے تباہی متاثرین کی دہائی، جہاں انتظامیہ نہیں وہاں اے آر وائی نیوز متاثرین کی آواز بن گیا. شہداد کوٹ اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش سے شہر کی سڑکیں اور نشیبی علاقے زیر آب. خیموں اور کھلے آسمان تلے بیٹھے متاثرین کی مشکلات میں مزید اضافہ. ٹنڈو اللہ یار کے دیہی علاقوں میں کروڑوں روپے کا نقصان. کیبل آپریٹرز سے متعلق اختیارات کیوں استعمال نہیں کر رہا؟ چوہا گزر گیا، بلی گزر گئی جیسے بہانوں کی آڑ کیوں لے رہا ہے؟ اے آر وائی نیوز بحال نہ کرانے پر چیئرمین پیمرا اور دیگر کے خلاف توہین عدالت کیس میں سندھ ہائی کورٹ کے ریمارکس. طلبی کے باوجود چیئرمین پیمرا پیش نہ ہوئے. اے آر وائی نیوز کے وکیل بیرسٹر ایان میمن بولے کہ عدالتی حکم کے سامنے پیمرا کی ریگولیشنز کی اہمیت نہیں. چیئرمین پیمرا کے وارنٹ جاری کیے جائیں. اگر پیمرا اپنا ریگولیٹری کردار ادا نہیں کر سکتا تو اسے بند کر دینا چاہیے. پیمرا کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ عدالتی حکم پر عمل درآمد کے لیے کیبل آپریٹرز کو 3 سرکولر جاری کر چکے. اب شو کاز نوٹس جاری کریں گے. سماعت کل تک ملتوی. پاکستان کے تاجر برادری اور سندھ کی تاجر برادری اس کی مذمت کرتی ہے اور ہم حکومت سے فی الفور مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کی بحالی مکمل طور پہ بحال کی جائے. یہ نہ تو کوئی آئین میں اس چیز کی گنجائش ہے نہ کوئی قانون کے اندر ہے. اے آر وائی نیوز کی بندش کے خلاف ملک بھر میں عوام سراپا احتجاج. شہری کہتے ہیں حق اور سچ کی آواز بلند کرنے کی اے آر وائی نیوز کو سزا مل رہی ہے، لیکن ایسا کرنے والے سچ کی آواز کب تک دبا سکتے ہیں؟ تاجر برادری بھی اے آر وائی نیوز کی بندش پر ناراض. سانگھڑ میں انجمن تاجران نے حکومت سے اے آر وائی نیوز کی بندش ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا. تاجروں کا کہنا ہے اے آر وائی نیوز کی بحالی تک احتجاج جاری رہے گا. پی ٹی آئی رہنما فاروق حبیب کہتے ہیں اے آر وائی کی زبان بندی کا مطلب 22 کروڑ عوام کی ترجمانی سے روکنا ہے. اے آر وائی کو حق اور سچ دکھانے پر سزا دی جا رہی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی دورہ قطر کے دوران امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے کامیاب مذاکرات. قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی پاکستان میں $3 ارب کی سرمایہ کاری کرے گی. دیوان امیری کے اعلامیے کے مطابق سرمایہ کاری مختلف انڈسٹریل سیکٹرز میں کی جائے گی. ذرائع کا کہنا ہے کہ قطر حکومت ایئرپورٹ اور ہوٹلنگ کے شعبے میں سرمایہ کاری کی خواہاں ہے. اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی انتظامیہ قطر کے حوالے کی جائے گی. حکومت نے آئی ایم ایف کی 2 مور کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے. پیٹرولیم مصنوعات پر سیلز ٹیکس اور زرعی شعبے کی ٹیکس چھوٹ ختم کیے جانے کا امکان. اکتوبر سے پیٹرولیم مصنوعات پر 10.5% سیلز ٹیکس عائد کیا جائے گا. ٹیکس لگنے سے تیل مصنوعات 20 روپے فی لیٹر مہنگی ہونے کا امکان. ٹیکس اہداف میں کمی ہوئی تو زرعی ادویات، کھاد، ٹریکٹرز پر سیلز ٹیکس چھوٹ ختم کر دی جائے گی. آئی ایم ایف کو حکومت کی یقین دہانی. آج ہی انشاءاللہ لاہور میں جو 14 کیسز تھے کل اس پہ ڈیسیژن ہو گیا اور پولیس کو یہ ثبوت مل گیا ہے کہ سارے بے گناہ ہیں اور یہ سیاسی بیسس پہ یہ پرچے ہوئے ہیں. پنجاب حکومت نے 25 مئی کے واقعات پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پر درج مقدمات خارج کر دیے. وزیر داخلہ ہاشم ڈوگر کہتے ہیں کہ پولیس کو ثبوت مل گئے ہیں کہ تمام پرچے جھوٹے اور سیاسی بنیادوں پر درج کیے گئے. ملوث افسران کے خلاف انکوائریز لازمی مکمل کی جائیں گی. عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی تو رسپانس ہم نہیں عوام دیں گے. تحریک انصاف کی عوامی مقبولیت کا ایک اور ریکارڈ. عمران خان کی دعوت پر لاکھوں نوجوانوں کا عمران ٹائیگرز کا حصہ بننے کے لیے رابطہ. عمران ٹائیگرز کے لیے رجسٹرڈ ہونے کے لیے واٹس ایپ نمبر اور ویب سائٹ مہیا کر دی گئی ہے. اب تک 2.5 لاکھ سے زائد افراد رابطہ کر چکے. ملک کی تاریخ میں پہلی بار کسی جماعت کی دعوت پر عوام کی جانب سے اتنا بڑا رسپانس ملا. خدشات دور کرنے کے بجائے اوورسیز کے ووٹ کا حق ختم کرنا درست نہیں. دھاندلی روکنے کے لیے کمیشن اقدامات کا عدالتی جائزہ لیا جا سکتا ہے. کیا دھاندلی کے خدشات پر الیکشن ہی نہ کرایا جائے؟ سپریم کورٹ کے اوورسیز کے ووٹ کا حق ختم کرنے کے خلاف
शेख रशीद की दरखास्त पर रिमार्क्स। जस्टिस एजाजुल एहसन बोले कि जाली वोट और धांधली तो यहाँ भी होती है। इलेक्शन कमीशन धांधली रोकने के लिए अपने इख्तियारात इस्तेमाल क्यों नहीं करता। पाकिस्तान के खिलाफ ट्विटर मुहिम के ताने बाने मिलने लगे। ट्विटर सिक्योरिटी चीफ ने भारत और ट्विटर इंतजामिया की मिली भगत का भांडा फोड़ दिया। आलमी मीडिया के मुताबिक भारत ने ट्विटर इंतजामिया को भारतीय हुकूमत का एजेंट पे रोल पर रखने पर मजबूर किया। ट्विटर सिक्योरिटी चीफ ने मामला अमरीकी रेगुलेटर्स के साथ उठाया। मुआहिदे के तहत भारत को हसास यूजर्स के डाटा तक रसाई मिल गई। ट्विटर इंतजामिया की भी तस्दीक, कहा भारत ट्विटर पर गैर कानूनी इक़दामात और कंटेंट में मुलव्वस है। इमरान खान के दौरे हुकूमत में सी पैक पर काम मुतासर नहीं हुआ, गलत मालूमात फैलाई गई। कराची में तैनात चीन के कौंसल जनरल ली वीजियान कहते हैं कि सी पैक मंसूबों में ताखीर की वजह कोरोना वबा और सिक्योरिटी की सूरत हाल थी। अमेरिका सुपर पावर है, चीन उसकी जगह नहीं ले रहा, ऐसा मवाजना करना भी दुरुस्त नहीं। 56वीं कॉम्बैट कमांडर्स कोर्स की ग्रेजुएशन तकरीब। डिप्टी चीफ ऑफ द एयर स्टाफ एयर मार्शल हामिद राशिद रंधावा कहते हैं, एयर पावर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस ने आपकी सलाहियतों को मजीद बेहतर बना दिया। तरबियत को जदीद जंगी तकाज़ों से हम आहंग किया गया। मेहमान खुसूसी ने कोर्स के ग्रेजुएट्स को इनामात और असनाद से नवाजा। चीफ ऑफ द एयर स्टाफ ट्रॉफी स्क्वाड्रन लीडर उसामा शरीफ गनी, एयर डिफेंस कमांडर ट्रॉफी स्क्वाड्रन लीडर मोहम्मद अयाज ने हासिल की। दो बूंद पाकिस्तान की खातिर। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में पोलियो मुहिम। पोलियो वर्कर्स घर घर जाकर बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने में मसरूफ। नेदरलैंड्स के खिलाफ क्लीन स्वीप का इनाम। पाकिस्तान की वनडे रैंकिंग में एक दर्जा बेहतरी, 5वें से चौथे नंबर पर पहुंच गया। प्लेयर्स रैंकिंग में कप्तान बाबर आजम की बादशाहत, तीनों फॉर्मेट के टॉप 3 बल्लेबाजों में शामिल हैं। वनडे बैटर्स में इमामुल हक दूसरी पोजीशन से महरूम, चौथे नंबर पर चले गए। टेस्ट बॉलर्स में शाहीन शाह अफरीदी भी एक दर्जा तनज़्ज़ुली का शिकार, तीसरी पोजीशन हाथ से निकल गई। जंग से पहले हरीफों की एक दूसरे के लिए नेक ख्वाहिशात। कौमी कप्तान बाबर आजम साबिक भारतीय कप्तान विराट कोहली से मिले। अफगान क्रिकेटर्स ने भी कौमी खिलाड़ियों को गले लगाकर वेलकम किया। ग्रीन शर्ट्स के ट्रेनिंग सेशन का भी आगाज। बल्लेबाजों की पावर हिटिंग पर खास तवज्जो। बॉलर्स ने विकेटें उड़ाने की प्रैक्टिस की। मेगा इवेंट का आगाज हफ्ते से होगा। सबसे बड़ा पाक भारत टाकरा इतवार को होगा। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।